प्रोग्राम का आगाज करते हैं। आज के सदर मोहतरम डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब हैं। उनकी इजाजत से प्रोग्राम का आगाज कर रहे हैं। جی بسم اللہ کیجئے۔ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा के फजल और रहम के साथ आज के मुशायरे का प्रोग्राम पाकसार मुबश्शिर शहजाद ग्लासगो स्कॉटलैंड की हसीन वादियों से लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले कबूल कीजिए मुबश्शिर शहजाद की तरफ से मोहब्बत भरा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। وعلیکم السلام جی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ महफिल के सामईन को उल्फत भरा प्याम, उर्दू के आशिकों को मुबश्शिर का है सलाम। छाया है जिसका सहर जमाने में चार सू, गूंजे खुदा के फजल से दुनिया में उसका नाम। तमाम हमद है उस खालिक अजल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। मैं उसी के नाम से करता हूँ इब्तदाए कलाम, वो जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। संभल के लिए तू बादशाहिदी है तू सुल्तानो बहरवर, तेरे सिवा दुआ के लिए किसका नाम लूं। सामीन, मुशायरा हमारा तहजीबी विरसा है। हम जिस जबान के लिए शब बेदारी करते हैं उसे जिंदा रखने की तदबीर करते हैं। हम जिस जबान की शायरी से मशहूर होते हैं उसकी तालीम और तरक्की के लिए हमें सिद्ध के दिल से जदोजहद करनी चाहिए। इसी के पसे मंजर हमारे ये मुशायरे होते हैं जिसमें उर्दू अदब से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात शोरा तशरीफ लाकर ये था मेरे उर्दू के बारे में अपना इज़हार ख्याल करते हैं और अपनी शायरी उर्दू ज़बान में पेश करते हैं। ये आज का मुशायरा नए साल की मुनासबत से साल नौ का पहला मुशायरा है और नया साल नई उम्मीदें नई उमंगें लेकर आया है। इस नए साल पर मैं एक दफ़ा फिर अपने तमाम सामीन को, तमाम हाज़रीन को दिल की गहराइयों से साल नौ की मुबारकबाद पेश करता हूँ। हर नया साल नई उम्मीदों नई तमन्नाएं लेकर हमारी जिंदगी में दाखिल होता है। हम हर आने वाले साल से बेपनाह तवक्कुआत वाबस्ता कर लेते हैं और ये होना भी चाहिए क्योंकि जिंदगी नाम ही आगे बढ़ने का है। नया साल जब नजदीक आने लगता है तो हमारे दिलों में नए नए जज्बात उमड़ने लगते हैं, उमंगें अंगड़ाइयां लेने लगती हैं। हर शख्स अपने अपने हालात मजाज और उम्र और मकासद के एतबार से हर नए साल को खुशामदीद कहता है। हर मुफलिस शख्स को उम्मीद होती है कि नया साल आते ही कहीं ना कहीं से उसके रिस्क में फरावानी पैदा हो जाएगी और एक नई खुशहाल जिंदगी गुजारेगा। और एक बेरोजगार इंसान ये ख्याल करता है कि आने वाला साल उसके लिए माजी के तल्ख लम्हात को नहीं दोहराएगा। उसे एक बेहतरीन बाइज्जत नौकरी मिल जाएगी और वो भी अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा, मुआशरे में अपनी अहम जगह बनाने में कामयाब हो जाएगा। एक कारोबारी फर्द के ज़हन में ये होता है कि नए साल में तारीकी के बादल छट जाएंगे और एक कारोबार
उसका कारोबार चमक उठेगा और दिन रात वो तरक्की करेगा, दिन रात रात चुगनी तरक्की करेगा। और एक बेगुनाह कैदी इस खुशफहमी में मुब्तला हो जाता है कि नए साल में उसके गम की लंबी रात खत्म हो जाएगी और उसकी रिहाई के बाद आजादी का सूरज देख सकेगा। इस तरह एक तवील अरसे से बीमार शख्स ये उम्मीद लगा बैठता है कि इस नए साल में वो सेहतयाब होकर फिर अ, अपने बीमार जिस्म को ठीक कर देगा और रूबे सेहत होकर जिंदगी को आसूदगी से गुजार सकेगा। गर्ज मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ ख्वाहिशात अपने दामन में लिए नए साल का इस्तकबाल करते हैं, और लेकिन अक्सर होता ही ये है कि नया साल आता है और फिर कोई नई तब्दीली लाए बगैर जल्द ही गुजर जाता है और पता भी नहीं चलता कि अगर गौर किया जाए तो नया साल आज खुद कोई नई शय लेकर क्या नहीं है। नए साल का भी हर रोज ऐसा ही होता है, हर नया साल ऐसा ही होता है। जैसे कि पुराने साल का गुजरा हुआ साल, वही सुबह, वही शाम, वही मौसम, वही खजाएं, वही बहारें, वही दिन रात, वही खुशी गम, गम सब कुछ वही। लेकिन फिर भी हम चाहते हैं कि पुराने साल का सूरज गरूब होते वक्त हमारे सारे गम, परेशानियां, उदासियां, नाकामियां, मुश्किलात सब वो अपने साथ ले जाए और नए साल का सूरज कामयाबियां और कामरानियां लेकर वो नमूदार हो। सामीन, यह तो थी थोड़ी सी तमहीद नए साल के बारे में। अब हम सदर मोहतरम की इजाज़त से हम दावत कलाम देते हैं जनाब अब्दुल बासित अनवर साहब को, जो कि दुबई में मुकीम हैं। और अब्दुल बासित साहब शाजी आलम को, शाजी आलम को, हाँ जी, शाजी आलम को। अच्छा अच्छा। अगर शादी आलम साहिबा तशरीफ लाई हैं, उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सबको, नया साल मुबारक हो और नए साल का पहला मुशायरा मुबारक हो बज़्म इल्म व अदब। और तमाम शोरा को भी, मुसन्नद नशीनों को भी मेरी जानिब से नया साल मुबारक। जी आज हम आपसे गुजारिश ये कर रहे हैं कि आज हमें आप पहले पढ़वा लें कि मैं भी एक जी अब्दुल मुशायरे में बासित से साहब, इसके बीच में आई हूँ। आपकी इजाजत से फिर सदर मोहतरम की इजाजत से हम अब सदर सदर साहब की मोहतरम इजाजत से से इजाजत लेना चाहते हैं तो पहले हम दो नात पढ़ेंगे, हम दो उसके नात बाद आप सुना दें। सुनाइए। ठीक है। मैं शुरू करना है। जी अब्दुल बासित साहब आप पढ़िए। अर्ज किया है सदर साहब की इजाजत से। पहले हम पढ़ रहा हूँ। मेरे मौला तेरी मुझ पर अता है, सजा दे मुझको गर मेरी खता है। मेरे मौला तेरी मुझ पर अता है, सजा दे मुझको गर मेरी खता है। तेरी बख्शिश का तालिब ही रहूं मैं, तेरा हूँ बंदा नातवा तुझको पता है। कुछ अनजानी खताएं भी हुई हैं, कुछ अनजानी खताएं भी हुई हैं, तुझे हर एक खताओं का पता है। मेरे मौला तेरी मुझ पर अता है, सदा वादा वफा कर कर रहूंगा, अभी नेकी की राह की इब्तिदा है। सदा वादा वफा करता रहूंगा, अभी नेकी की राह की इब्तिदा है।
کسی کا بھی برا چاہا نہیں میں، تیرا ہی خوف میرے دل رہا ہے، کسی کا بھی برا چاہا نہیں میں، واہ واہ تیرا ہی خوف میرے دل رہا ہے۔ سنبھالا ہوش جب سے تیرا انور، سنبھالا ہوش جب سے تیرا بندہ، توکل تجھ پہ ہے تو حامیوں ناصر رہا ہے، توکل تجھ پہ ہے تو ہی حامیوں ناصر رہا ہے، میرے مولا تیری مجھ پر عطا ہے۔ نعت گندا چار ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نبی کا نہ ہے نہ ہوگا، خدا کے افضل وہی بشر ہیں، میرے نبی کا نہ ہے نہ ہوگا، خدا کے افضل وہی بشر ہے، جو ایک اشارے سے توڑ رکھ دے، ہاں چاند تھا وہ یہی قمر ہے، جو ایک اشارے سے توڑ رکھ دے، وہ چاند تھا یہی قمر ہے، خدا کی مخلوق کی محبت سکھائے آداب اور عبادت، خدا کی مخلوق سے محبت سکھائے آداب اور عبادت، دلوں میں ہے آج بھی وہ سب کے، دلوں میں ہے آج بھی وہ سب کے، حیات ہے ایک وہی امر ہے، میرے نبی کا نہ ہے نہ ہوگا، خدا کے افضل وہی بشر ہے، یہی تو اسلام کے ہے بانی، بنائے زندگانیاں سہانی، یہی تو اسلام کے ہے بانی، بنائے زندگی سہانی، عبادتیں ہوں تلاوتیں ہوں زمین جنت یہی تو گھر ہے، عبادتیں ہوں تلاوتیں ہوں زمین پہ جنت یہی تو گھر ہے، میرے نبی کا نہ ہے نہ ہوگا، خدا کے افضل وہی بشر ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، بہت خوب جی۔ جزاک اللہ۔ ماشاءاللہ بہت خوبصورت جی کلام آپ نے پڑھا۔ بہت اچھا کلام۔ اب ہم دوبارہ آپ کو دعوت دیں گے جناب باسط انور صاحب، پہلے شادی عالم شادی اور سمرین ندیم صاحبہ نے کہیں جانا ہے، پہلے ان سے سن لیتے ہیں اور بعد میں پھر آپ کو دوبارہ بلائیں گے۔ ٹھیک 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 ہے جزاک اللہ۔ جی، سب محترمہ شادیہ عالم شادی صاحبہ کو ہم دعوت کلام دیتے ہیں، وہ کسی میٹنگ سے اٹھ کے آئی ہیں سنانے کے لیے، تو محترم صدر صاحب کی اجازت سے جی میں اپنا جی کلام پیش کرنا ارشاد چاہتی ہوں۔ فرمائیے، ارشاد فرمائیے جی۔ نوازش۔ گلا کوئی شکوہ شکایت ہی نہیں کرتا، گلا کوئی شکوہ شکایت ہی نہیں کرتا، مجھے لگتا ہے کہ وہ مجھ سے محبت ہی نہیں کرتا، واہ واہ، مجھے واہ جی لگتا ہے کہ وہ مجھ سے محبت ہی محبت نہیں ہی نہیں کرتا، کرتا۔ میں اس کی چاہت کا آخر کروں بھی تو یقین کیسے، میں اس کی چاہت کا آخر کروں بھی تو یقین کیسے، مجھے اپنا کوئی غم وہ عنایت ہی نہیں کرتا۔ بہت عنایت ہی خوب۔ نہیں کرتا، واہ بہت واہ خوب، بہت پھر دیکھیے کہ محبت کو عبادت کہہ تو دیتا ہے وہ دیوانہ، واہ، محبت کو عبادت کہہ تو دیتا ہے وہ دیوانہ، مگر کیا کیجیے جب خود عبادت ہی نہیں نہیں کرتا، کرتا، کیا واہ واہ، بات ہے، مگر کیا کیا بات ہے۔ کیجیے جب خود عبادت ہی نہیں کرتا۔
کیا کلام ہے جی۔ اور نئے سال صاحب کے سب بہت اچھے اچھے خواب دیکھتے ہیں، تو ہم بھی نیا سال ہے تو خواب بھی دیکھتے ہیں کہ ایک تازہ حقیقت سے ملاتے ہیں مجھے خواب، ایک تازہ حقیقت سے ملاتے ہیں مجھے خواب، منظر نئے کیا کیا دکھاتے ہیں مجھے خواب، واہ منظر واہ نئے کیا کیا دکھاتے ہیں دکھاتے مجھے ہیں خواب، خواب۔ یہ کون ہے وہ کون ہے میں کون ہوں تم کون، واہ یہ واہ کون ہے وہ کون ہے میں کون ہوں تم کون، تم کون؟ بارے میں یہاں سب کے بتاتے ہیں مجھے خواب، واہ واہ جی واہ، بارے واہ میں واہ یہاں واہ سب کے بتاتے بتاتے ہیں ہیں مجھے مجھے خواب، خواب۔ بہت خوب جی۔ اور مبشر صاحب کے اپنوں کے ارادے ہوں کہ دشمن کی کوئی چال، دشمن اپنوں کے ارادے ہوں کہ دشمن کی کوئی کوئی چال، چال۔ سر تو یہ ہوتا ہے بچاتے ہیں مجھے خواب، واہ کیا اکثر تو یہ ہوتا ہے بچاتے ہیں مجھے خواب، خواب۔ اور دیکھیے کہ ایسے ہی نہیں نیند سے جوڑا ہے تعلق، ایسے ہی نہیں نیند سے جوڑا ہے تعلق، سچ پوچھو تو آئینہ دکھاتے ہیں مجھے یہ خواب، خواب۔ بہت خوب، واہ جی بہت آئینہ دکھاتے ہیں مجھے خواب، اور بہت میں کیوں نہ رکھوں، میں کیوں نہ رکھوں اپنی سجا پلکوں پہ ان کو، میں کیوں نہ رکھوں اپنی سجا پلکوں پہ ان کو، آغوش میں یادوں کی سلاتے ہیں مجھے خواب، واہ آغوش میں یادوں کی سلاتے ہیں مجھے سلاتے ہیں خواب، مجھے خواب۔ اور پھولوں کا ستاروں کا بہاروں کا وفا کا، پھولوں کا ستاروں کا بہاروں کا وفا کا، اب دیکھنا ہے کس کا بناتے ہیں مجھے خواب، کیا بات ہے، واہ جی کیا دیکھنا ہے بات ہے۔ کس کا بناتے ہیں مجھے خواب، اور لگتا ہے کہ ان سے تو میری دوستی کچھ اور ہے شازی، ان سے میری دوستی کچھ اور ہے شازی، سونے نہیں دیتے تو جگاتے ہیں مجھے مجھے خواب، واہ جی واہ واہ، جی واہ واہ جی واہ جی، تو بہت خوب، جگاتے ہیں مجھے خواب، ایک تازہ حقیقت سے ملاتے ہیں مجھے خواب، ماشاء منظر اللہ، نے کیا کیا دکھاتے ہیں مجھے خواب، بہت خوب، منظر نے کیا کیا دکھاتے ہیں مجھے، بہت شکریہ، بہت الگ کلام، اور بہت میں اچھا۔ معافی چاہتی ہوں کہ آج ایک پروگرام میں بیٹھی ہوں تو میں باہر نکل کر آئی ہوں کہ مس نہیں ہونا چاہیے تھا سال کا پہرا، اور میرے تمام اتنے پیارے محترم لوگ بیٹھے ہیں تو ان سے ملاقات بھی کرنی ضروری تھی، اندر والوں کو تھوڑا سا ناراض کر کے آپ لوگوں کے ساتھ تو بہت شکریہ۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ اور تو اب ہم چلتے ہیں دوحہ قطر، محترمہ سمرین ندیم سمر صاحبہ سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ جی بہت شکریہ، محترم صدر صاحب کی اجازت سے جی میں ایک نئے سال پہ ایک کلام پیش کرنا چاہوں گی پہلے۔ جی ارشاد فرمائیے جی۔ اس کا عنوان ہے اے نئے سال کے آفتاب، واہ جی واہ، اے نئے سال کے آفتاب، تیری بڑھتی رہے آب و تاب، واہ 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 جی واہ، اے نئے سال کے آفتاب، تیری بڑھتی رہے آب و تاب، آرزوئیں ہیں اب کچھ نئی، دیکھوں میں اب نئے سپنے خواب، واہ واہ، واہ خواب سارے حقیقت بنے، آ سکیں زیست میں نہ سراب، واہ جیتوں میں ہر محاذ و مقام، جیتوں میں ہر محاذ و مقام، کھل سکے کامیابی کے باب، واہ واہ جی واہ، بہت خوب، کامرانی قدم چومے میری، زندگی ہو ہنسی لاجواب، آمین خوشی لاجواب، آمین ثم آمین۔ آمین جی، آمین۔ میری محنت نکھارے حیات، میری محنت نکھارے حیات، عرفہ ہو زیست کی یہ کتاب، واہ واہ، واہ جی واہ، عرفہ ہو زیست کی یہ کتاب، روشنی اور پھیلا یہاں، اے نئے سال کے آفتاب، بہت اے خوب، نئے سال کے آفتاب، بہت خوب، واہ جی جی بہت شکریہ۔
اب ایک کلام میں اپنے مجموعہ کلام آرزو کا دیا سے پیش کرنا چاہوں گی. آرزو کا دیا سے ایک کلام پیش کر رہی جی ارشاد فرمائیے. ہوں. بہت شکریہ. تو میرے ہر یقین میں ہے، ہر ایک گماں میں ہے. ہر ایک گماں میں ہے. تو میرے ہر یقین میں ہے، ہر ایک گماں میں ہے. مجھ کو یقین ہے تو میرے ہر ایک زماں میں ہے. ہر واہ زماں جی میں واہ. واہ بہت خوب تمرین، بہت عمدہ. شکریہ. یہ فیصلہ کے پاس رہوں یا ہو جاؤں دور، میری یہ زیست ایک عجب امتحان میں ہے. بہت خوب. واہ واہ واہ. السلام علیکم. یہ ہاں میرے خواب میں اندر تو سنبھالوں کہاں اندر اور شاعرہ رکھوں ہو رہا تھا کہاں. تو میں اس کی وجہ سے باہر آئی. یہ خواب میں سنبھالوں کہاں اور رکھوں کہاں. سپنا میرا دریچوں کے اب درمیان میں ہے. درمیان میں ہے. جی درمیان میں. ماشاء اللہ. ایمان عاشقی کا نہایت کمال ہے. ایمان عاشقی کا نہایت کمال ہے. سبحان عاشقی. ابر یقین کا سایہ ہے، بارش گما میں ہے. واہ جی واہ. بارش گماں میں ہے. واہ. ہر ایک محاذ پر نظر آتی ہے کامیاب. ہر ایک محاذ پر نظر آتی ہے کامیاب. تیری اڑان پھر سے کھلے آسمان میں ہے. کھلے واہ جی. آسمان میں ہے. واہ واہ. واہ واہ. مکتا عرض ہے. میں تھک گئی ہوں ڈھونڈ کے تیرا پتہ سمر. واہ. میں تھک گئی ہوں ڈھونڈ کے تیرا پتہ سمر. عمر. گھر تیرا کس گلی میں ہے اور کس مقام میں ہے. واہ واہ واہ. جی واہ. واہ. بہت خوب. بڑا عارفانہ کلام ہے. ماشاء اللہ. بہت ویری گڈ. بہت شکریہ جی. بہت بہت شکریہ. جی مبشر صاحب آگے بڑھائیے. جی جی ہاں. جی صدر محترم کی اجازت سے قبل اس کے کہ میں ان کو دوبارہ عبد الباسط صاحب کو میں دعوت کلام دوں، میں اپنا کلام پیش کر دیتا ہوں صدر صاحب کی اجازت سے. نئے سال کی بساطت. چلو صاحب کی آپ کی آواز ڈبلنگ ہو رہی ہے جی. جی اب آپ کی اچھا. آواز ڈبل ہو گئی ہے. ہاں جی. ایک ڈبل ہوگی تو پھر میں اس کو اس کو ایک سنگل آپ کرو. جو ہے وہ آواز بند کر دیں. ایک ڈیوائس کی آواز بند کر دیں. ہاں جی اب بولیے. اچھا. پتہ نہیں ابھی اچھی تصویر نہیں آ رہی ہے. ہاں جی. تصویر نہیں آ رہی آپ کی. جی آپ بات کیجئے مبشر اچھا صاحب. یہ اب میں نے بند کر دی ہے. ایک بالکل بند کر دیے. ٹھیک ہے. کر دی. نیا سال کے عنوان سے یہ وہ نظم ہے جو روزنامہ جنگ کراچی میں لندن میں بھی شائع ہوئی تھی. ٹھیک ہے. کہتے ہیں سبھی رنگ نیا سال مبارک، خوشیوں کا بنے سنگ نیا سال مبارک. واہ. ایک رات میں لگتا ہے کہ بدلا ہے زمانہ، ہے سب کا نیا ڈھنگ نیا سال نیا مبارک. سال مبارک. ہوں پھر سے درے دل کے سبھی نقش منور، ہو ہر دل سے مٹے زنگ نیا سال مبارک. لمحات میں نفرت کا کوئی زنگ نہ جل کے، الفت کا ہو آہنگ نیا سال مبارک. بدلے گا رفیقو یہ سما دیکھتے رہنا، ہے وقت
का नया रंग, नया साल मुबारक। इंसान का दिल जीत ले गर दूसरा इंसान, रह जाए फलक दंग, नया नया साल साल मुबारक। बहुत खूब। आखिरी शेर है, रंजश ना कदूरत हो मुबशर को किसी से, सब खत्म करें जंग, नया साल साल मुबारक। मुबारक। बहुत खूब, बहुत बहुत खूब, खूब जी। बहुत खूब। कबल इसके कि मैं अब्दुल बासित अनवर साहब को दावत दूं, मैं बुलाना चाहता हूं जनाब मियां मोहम्मद यासीन साहब को, अगर वो हैं तो। वो मियां आए थे, मोहम्मद, वो आए थे, चले गए हैं। वो आए थे चले जी, चले ठीक है। मैं दावत कलाम देता हूं जनाब अब्दुल बासित अनवर साहब को कि वो अपना कलाम पेश करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तमाम वालेकुम शामिल सलाम। हाजिरीन और सामीन को मेरा सलाम। मोहतरम सदर साहब की इजाजत से जी जी एक जी, अनवर साहब अपना पढ़िए आप जी। जी हाँ। ये दुआ आती है अब लब पे खुदाया मेरी, ये दुआ आती है अब लब पे खुदाया मेरी, वक्त गुजरे ये मेरा करते इबादत तेरी, वक्त गुजरे ये मेरा करते इबादत तेरी, बज़्म में आज मोहब्बत की नज़म लाया हूँ, बज़्म में आज मोहब्बत की नज़म लाया हूँ। हो मुबारक ये नया साल तरफ से मेरी, हो मुबारक ये नया साल तरफ से मेरी, खौफ तारी है जहां भर में कई नाखुश हैं, खौफ तारी है जहां भर में कई नाखुश हैं, जाने कब छोड़ दे दुनिया पे कोई आरंभुश भी, दुन कब छोड़ दे दुनिया पे ये आरंभुश भी, जिंदगी सब को मिले तेरी रजा जोई से, जिंदगी सब को मिले तेरी रजा जोई से, गैर बेवजह क्यों ले अपनी ही अब खुद गोई, गैर क्यों किस वजह से ले अपनी ही अब खुद गोई, सोच जिनकी है गलत उनको फना तू कर दे, सोच जिनकी है गलत उनको फना तू कर दे, दुश्मने अमन के इरादों में तो हैबत भर दे, दुश्मने अमन के इरादों में तू हैबत भर दे, कितने मजलूम तेरे दर पे सवाली है अभी, कितने मजलूम तेरे दर पे सवाली है अभी, उनके दिल में भी तेरा प्यार ही अफशा कर दे, उनके दिल में भी तेरा प्यार ही अफशा कर दे, ये दुआ आती है अब भी अब लब पे खुदाया मेरी, वक्त गुजरे ये मेरा करने इबादत तेरी, बज़्म में आज मोहब्बत की नज़म लाया हूँ, हो मुबारक गजल लाया।
نیا سال طرف سے میری، خوف تیرا جو یہ عمروں میں بھر جائے گا، خوف تیرا جو یہ عمروں میں بھر جائے گا، تبھی قربا کو صدا پیار وہ دکھلائے گا، تبھی غربا کو صدا پیار وہ دکھلائے گا، تیرے احکام بیاں ہے کھلے خدا بندہ، تیرے احکام بیاں ہے کھلے خدا بندہ، بن تیرے فضل کے کچھ بھی ہے نہیں پر ہر بندہ، بن تیرے فضل کے کچھ بھی ہے نہیں ہر بندہ، ہے دعا ان پہ بھی تو فضل کی بارش کر دے، ہے دعا آمین. ان پہ بھی تو فضل کی بارش بارش کر دے. کر دے، امن اور چین رہے ملکوں کو گلشن کر دے، امن آمین. اور چین رہے ملکوں کو گلشن کر دے، اور نیا سال شروع ہو ہی چکا، آج ایک اور نیا سال شروع ہو ہی چکا، سال پچھلا جو رہا ذہن سے وہ کھو ہی چکا، سال پچھلا جو رہا ذہن سے وہ کھو ہی چکا، یہ دعا آتی ہے اب لب پہ خدایا میری، یہ دعا آتی ہے اب لب پہ خدا میری، وقت گزرے یہ میرا کرتے عبادت تیری، تو ہی اللہ تو ہی بھگوان خدا گاڈ ہے تو ہی اللہ تو ہی بھگوان خدا گاڈ ہے تو ہی واحد ہے میرے رب سدا آباد ہے واہ تو واہ. ہی واحد ہے میرے رب سدا آباد ہے اس نئے سال پہ انور کی دعائیں سن لے، اس نئے سال پہ انور کی دعائیں سن لے، سارے آمین بندوں کے لیے خیر کی گھڑیاں چن لے، آمین. آمین بندوں کے لیے خیر کی گھڑیاں چن لے، یہ دعا آتی ہے اب لب پہ خدایا میری، وقت گزرے یہ میرا کرتے عبادت تیری، بہت خوب جی. جی ماشاءاللہ بہت شکریہ آپ کا عبد الباسط انور السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی جی وعلیکم وعلیکم السلام السلام شاہ صاحب. جی سب سے پہلے تو نیا سال مبارک تو میں ابھی میٹنگ سے آ رہا ہوں واپس جانا ہے تو اچھا سید مسکین شاہ صاحب ہیں. ہاں جی. ابھی ہاں شاہ ایک اور صاحب نظم تھوڑا ہے سا ٹائم پڑھ سکتا ہے ہوں، ایک اور نظم ہے پڑھ سکتا ہوں، نہیں پھر دوبارہ بعد میں پھر ابھی بعض دوستوں نے جانا ہے جلدی اس لیے ٹھیک ٹھیک باسط صاحب پھر دوبارہ آپ کو دعوت دیں گے اب جی ہم جی چلتے ہیں پہلے ہمبرگ میں جناب کولمبس خان صاحب آج ہماری محفل میں پہلی دفعہ تشریف لائے ہیں ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں دل کی گہرائیوں سے ان کا استقبال کرتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج ہماری محفل میں وہ تشریف فرما ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں اور کچھ ہمیں عطا فرمائیں ہمبرگ سے جناب کولمبس خان صاحب ان کی آواز کھلی ہوئی ہے
शायद उन्होंने म्यूट किया हो। हाँ जी, की आवाज चलें। नहीं आ रही। वालेकुम सलाम जी। आवाज खोलें जी। कोलंबस साहब, अगर आपको आवाज आ रही है तो आप कलाम आवाज आ पढ़िए। रही है तो आवाज खोल। नहीं, वो उनकी आवाज नहीं आ रही आवाज नहीं आ रही। जी। चलें फिर हम आप ऐसा इंग्लैंड करें, आप सबा नूरपुरी साहिबा को श्रॉफशायर से बुला लें। ठीक है, शाह साहब के बाद उनको सबा या बाद अभी में बुला बुला लें। जी जी, बाद में बुला जी। लें। मोहतरमा सबा साहिबा सबा नूरपुरी साहिबा से दरख्वास्त है कि वो अपना कलाम पेश करें। आप श्रॉफशायर में हैं। इंग्लैंड कौन से शहर में? ये नूरपुरी लिसनर जो है ना जी, ये मेरे ख्याल में एक नॉर्वे वाली हैं, कुदसिया साहिबा। यही हैं खुद शेयर अच्छा जी। सबा नूरपुरी साहिबा, यही हैं। यही अच्छा, है। ये नाम। हाँ, तो आप ऐसा करें, अगर वो नहीं आई हैं तो आप मस्कीन शाह जी। साहब को बुला लें। जी। फिर सैयद मोइन शाह साहब लंदन से, उनसे दरख्वास्त है कि वो अपना कलाम पेश करें। सैयद मोइन शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। वालेकुम जी, सलाम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम सलाम। रहमतुल्लाह जी। सबसे पहले तो सब दोस्तों को दिली नया साल मुबारक। जी, खैर मुबारक। वालेकुम खैर वालेकुम। मुबारक उसके जी। साथ ही सही है। मोहतरम सदर साहब की इजाजत से कुछ जी। दुआया कलमात जी जी, लिखे हैं इरशाद फरमाएं। तो हम जी, जी बिस्मिल्लाह कीजिए जी शाह साहब। जी नया साल मुबारक। नया साल रब की अता बन के आए, दिलों में आमीन सुकून, आंखों में नूर लाए। आमीन नया साल रब की अता बन के आए, दिलों में सुकून, आंखों में नूर लाए। जो जख्म थे पुराने वो सब भर जाए, हर आंख में बस खुशी मुस्कुराए। आमीन ना आमीन। नफरत हो न फासले दिलों में, न नफरत हो न फासले दिलों में, हर तरफ मोहब्बत की फजा छा जाए। फजा छा जाए। जो थक गए राहों में जिंदगी की, जो थक गए राहों में जिंदगी की, उन्हें फिर से चलने का हौसला आए। आमीन हर घर में मुस्कुराहटें बसी रहें, हर घर में मुस्कुराहटें बसी रहे, हर चेहरे पे सुकून की खुशबू आए। नया साल किसी के लिए आंसू न लाए, नया साल किसी के लिए आंसू न लाए, ये साल मस्कां की सदा बन के आए। आमीन या रब हमें अच्छा इंसान बना दे, आमीन। किरदार में खलूस, दुआ में असर आए। बहुत खूब जी, बहुत प्यारा या कलाम। रब हमें अच्छा इंसान बना दे, किरदार में खलूस, दुआ में असर आए। जो हाथ तेरे हजूर उठे या रब, जो हाथ तेरे हजूर उठे या रब, उन सब की दुआओं में तासीर आए। आमीन वाह। आमीन। बहुत खूब जी। इबादत में इखलास, अमल में सच्चाई, इबादत में इखलास, अमल में सच्चाई, यही दर्स हमको खुदा से आए। वाह। मोइन की बस यही मकता है, मोइन की बस यही है एक दुआ, नया साल रहमतों की सौगात आए। वाह वाह। नया बहुत खूब जी। साल रहमतों की सौगात आए, बहुत खूब। नया साल रब की अता बन के आए, दिलों में सुकून, आंखों में नूर लाए। शुक्रिया बहुत बहुत। बहुत खूब शाह साहब, बहुत प्यारा कलाम जी आपका। बहुत जबरदस्त, माशाल्लाह जी। शुक्रिया जी। कुछ और भी जबरदस्त अता कलाम। करेंगे? फिर से कभी मैंने मीटिंग में चलें, वापस जाना है। ठीक है। ठीक है ठीक शाह है। साहब। हाँ जी, ठीक है शाह इजाजत साहब। चाहूंगा आप। अल्लाह शुक्रिया हाफिज जी। जी। ठीक है अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह शुक्र आया। जी। बहुत फिर हम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जर्मनी चलते हैं। हाँ जी, जनाब आ जाओ। मुनीर बाजवा साहब, चौधरी मुनीर अहमद बाजवा साहब, हमेशा की तरह खूबसूरत कलाम, उनसे दरख्वास्त है कि अपना आज ताज़ा कलाम अता फरमाएं। बहुत शुक्रिया जी। मेरी तरफ से तमाम करम फरमाओं की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम और नया साल मुबारक हो। वालेकुम खैर सलाम। मुबारक, खैर मुबारक। तो मोहतरम सदर साहब की इजाजत से मैं 2 पढ़ूं या 3 पढ़ सकता हूँ आज? सिर्फ जी इतना जी पूछना है, इसके साथ में उसको तरतीब दे लूंगा अगर। जी जनाब, इरशाद फरमाइए आप। इरशाद फरमाओ जी।
अच्छा जी, तो मैं नए साल से शुरू करता हूँ जी। ये बिल्कुल नए जी, साल से जी। शुरू करें। तो अर्ज किया जी कि यहाँ साल बदलते हैं, वजदान बदलते हैं। वजदान बदलते हैं। क्या यहाँ बात। साल बदलते हैं, वजदान बदलते हैं। हम खुद से जरा पूछें, रुझान बदलते हैं। वाह वाह क्या वाह, बात। रुझान बदलते हैं। बहुत खूब। रुझान बदलते हैं। यहाँ साल बदलते हैं, वजदान बदलते हैं। हम खुद से जरा पूछें, रुझान बदलते हैं। या दौर बदलते हैं, दुनिया भी बदलती है। दुनिया भी बदलती है। वाह, या दौर बदलते हैं, दुनिया भी बदलती है। क्या क्या नहीं यहाँ बदला, इंसान बदलते हैं। इंसान वाह, वाह, बदलते वाह, हैं। वाह। इंसान बदलते हैं। यहाँ दौर बदलते हैं, दुनिया भी बदलती है। क्या क्या नहीं यहाँ बदला, इंसान बदलते हैं। हर साल उम्र घटती, बढ़ता है बुढ़ापा ही। वाह, हर साल उम्र घटती, बढ़ता है बुढ़ापा ही। छा जाए बुढ़ापा तो अरमान बदलते हैं। वाह, क्या वाह, बात। वाह, वाह, वाह। वाह वाह। छा जाए बुढ़ापा तो अरमान बदलते हैं। हर साल उम्र घटती, बढ़ता है बुढ़ापा ही। छा जाए बुढ़ापा तो अरमान बदलते हैं। वाह। जो कहते थे कल तक हम तेरे हैं बस तेरे। जो कहते थे कल तक हम तेरे हैं बस तेरे। यूं देखते देखते वो पैमान बदलते हैं। क्या वाह बात। वाह वाह। बहुत खूब, बहुत खूब। परवाज बुलंदी पर उड़ते हुए तायर की। परवाज बुलंदी पर उड़ते हुए तायर की। बैठे हों जो शाखों पर, तैरान बदलते हैं। वाह वाह वाह, पैरान बदलते वाह। हैं। तैरान बदलते हैं। वाह वाह दुनिया वाह। की डगर वो ही, राही भी रवां उस पर। दुनिया की डगर वो ही, राही भी रवां उस पर। लालच है दिमागों में, अजहान बदलते हैं। अजहान बदलते हैं। इजहान बहुत बदलते खूब। हैं। दुनिया की डगर वो ही, राही भी रवां उस पर। लालच है दिमागों में, इजहान बदलते हैं। अजहान बदलते हैं। हर बहुत खूब। रोज तलू सूरज, तारे भी चमकते हैं। हर रोज तुलू सूरज, तारे भी चमकते हैं। चाहत है वही दिल की, मीलान बदलते हैं। इंसान वाह। बदलते हैं। वाह वाह वाह। बहुत खूब। दुनिया का वही रोना, जार और जमा कर लें। दुनिया का वही रोना, जार और जमा कर लें। झनकार पे दौलत की, ईमान बदलते हैं। ईमान बदलते हैं। ईमान बदलते हैं। वाह वाह वाह। बहुत खूब। क्यों खाम ख्याली में खोते हैं उम्र अपनी। क्यों खाम ख्याली में खोते हैं उम्र अपनी। अमलों पे नजर डालें, मीजान बदलते हैं। वाह वाह। मीजान बदलते हैं। मालिक खूब। है खुदाया तू, हम्म लम्हों का जमानों का। मालिक है खुदाया तू, लम्हों का जमानों का। तेरे हुक्म के ताबे यहाँ अजमान बदलते हैं। आसमान बदलते हैं। बहुत खूब। कर नजरे करम मौला, दे बख्श खताओं को। वाह। हाँ, कर नजरे करम मौला, दे बख्श खताओं को। हम डूबे खताओं में इस्यान बदलते हैं। वाह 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 जी बहुत वाह। खूब। कर नजरे करम मौला, दे बख्श खताओं को। हम डूबे खताओं में इस्यान बदलते हैं। और वाह मसला अर्ज वाह है जी वाह। कि साहिल तो बचाने को रहता है सदा हाजिर। वाह। साहिल तो बचाने को रहता है सदा हाजिर। क्या शिकवा मुनीर उससे,
तूफान बदलते हैं। बहुत तूफान खूब, माशाल्लाह माशाल्लाह। बात को साहिल मीर तो साहब, बचाने को रहता है सदा हाजिर, क्या शिकवा मुनीर उससे, तूफान बदलते हैं या साल बदलते हैं, वजदान बदलते हैं। वजदान हम बदलते हैं। खुद से जरा पूछें, रुझान बदलते हैं। वाह वाह। और एक और सदर साहब की इजाजत से जी जी नए जरूर। साल के जी हवाले जी से इरशाद जी फरमाइए जी। जी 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 गुजारिश है जी कि रुखसत चाहूंगा। जी जी ठीक है। नया जब साल चढ़ता है इसे हम याद करते हैं। उसे हम याद करते हैं। नया जब साल चढ़ता है उसे हम याद करते हैं। नए सपने लिए दिन रात दिल को शाद करते हैं। वाह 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 जी वाह। नए मंसूबे बनते हैं, तरक्की की नई राहें। तरक्की की नई राहें। नए मंसूबे बनते हैं, तरक्की की नई राहें। बुलाकर तलखियां दुनिया नई आबाद करते हैं। दुनिया नई आबाद करते हैं। और मोहब्बत की सदा देते हैं दुनिया के ईवानों में। मोहब्बत की सदा देते हैं दुनिया के ईवानों में। जहां पर नफरतें देखें उन्हें बर्बाद करते हैं। वाह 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 जी वाह। दिलों के दर खुले रखें, दिखाएं आजिज़ी हर सू। वाह। दिलों के दर खुले रखें, दिखाएं आजिज़ी हर सू। अनादो बुग़्ज़ से दिल को सदा आजाद रखते हैं। वाह सदा आजाद रखते हैं। वाह वाह। खुदा वाह जी वाह। महफूज रखे बेकसों को उनके हाथों से। उनके हाथों से। खुदा महफूज रखे बेकसों को उनके हाथों से। नशा ताकत का चढ़ते ही जो इस्तिबदाद करते हैं। वाह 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 जी वाह। इस्तिबदाद करते हैं। खुदा तौफीक दे हमको चले हम ऐसी राहों पर। खुदा तौफीक दे हमको चले हम ऐसी राहों पर कि जिन राहों पे चल कर फख्र सब अजदाद करते हैं। अजदाद करते वाह हैं। वाह वाह वाह। वाह। खुदा तौफीक दे हमको चले हम ऐसी राहों पर कि जिन राहों पे चल कर फख्र सब अजदाद करते हैं। वाह सब अजदाद करते हैं। खुदाया दे हमें तौफीक पूरी ये करें बातें। खुदाया दे हमें तौफीक पूरी ये करें बातें। तेरे ही दर पे झुक कर हम यही फरियाद करते हैं। वाह वाह। यही फरियाद करते हैं। खुदाया दे हमें तौफीक पूरी ये करें बातें। तेरे तेरे ही दर पे झुक कर हम यही फरियाद करते हैं। और मक्ता हजरत है जी कि मुनीर नेक ख्वाहिशों से चढ़े साले नया हम पर। मुनीर नेक ख्वाहिशों से चढ़े साले नया हम पर। इसी चाहत से साले नौ का हम आगाज करते हैं। हम आगाज करते हैं। वाह जी बहुत खूब मनीर साहब। मुनीर नेक ख्वाहिशों से चढ़े साले नया हम पर। इसी चाहत से साले नौ का हम आगाज करते हैं। आगाज करते हैं। बहुत शुक्रिया जी। बहुत शानदार। बहुत खूब मुनीर बाजवा साहब, माशाल्लाह आपका बहुत अच्छा कलाम था जी। जी अगर आप कोलंबस बासित खान अनवर साहब साहब को अगर बुला हो लें तो अगर उनको बुलाना है तो। कोलंबस खान साहब तशरीफ लाएं। आवाज उनको। चौधरी कोलंबस खान साहब अगर आप सुन रहे हैं तो आ जाइए सामने। ये मैं आप अब्दुल बासित अनवर साहब को बुला लें, वो कुछ पढ़ना जी चाह अब्दुल रहे बासित अनवर साहब को फिर बुला लेते हैं। उनका एक कलाम रह गया था। उनके बाद फिर हम सबा अगर वो नहीं, वो सबा साहबा का अभी फोन आया तो वो आज नहीं पढ़ सकेंगे। मैं भी वो आज नहीं डोर पढ़ बंद करके आता हूँ, अजान हो रही है। अच्छा इधर मैं एक और सुना दूं अगर है इजाजत। जी जी आप पढ़ दें।
پڑھ دیں ٹھیک ہے. جی جی یہ منیر باجوہ صاحب آپ ایک اور پڑھ دیں. جی سر جی، میں یہ پہلے رکھا ہوا تھا اس واسطے، اس جی کو تو جی شروع جی میں کوئی پڑھنا بات تھا، جی، لیکن جی. چلو پڑھ لیں. جی پڑھیں. یہ ہے جناب کہ اللہ تعالیٰ کی شان میں یہ کچھ گزارشات ہیں جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، سناتا ہوں جی. جی. جی کہ نظارے تیری قدرت کے بہاروں میں خزاؤں میں، نظارے تیری قدرت کے بہاروں میں خزاؤں میں، جدھر دیکھوں ادھر تو ہے، تو ذروں میں فضاؤں میں. واہ واہ. تیری ایک شان سبزے میں، تیری ایک شان پت جھڑ میں، زرد پتوں میں رنگ تیرے، تیری ہستی ہواؤں میں. واہ. واہ. بہت خوب. کبھی گرمی کبھی سردی، کبھی بارش کبھی خشکی، چمک بجلی میں تو مولا، تو بادل میں گھٹاؤں میں. واہ واہ واہ. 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. جزاک اللہ جی، بہت شکریہ، محبت آپ کی ہے. جگ کی رونقیں تیرے اذن سے ہی زمانے میں ہیں، جگ کی رونقیں تیرے اذن سے ہی زمانے میں، تیری تقدیر سے ہی روشنی ہے سب خلاؤں میں. واہ واہ. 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 بہت خوب. سوا تیرے بتا ہے کون تھامے ان ستاروں کو، واہ واہ. سوا تیرے بتا ہے کون تھامے ان ستاروں کو، فلک پر چاند و سورج میں بھی تو ہے کہکشاؤں میں. واہ تو واہ. ہے بہت کہکشاؤں میں. خوب. واہ واہ. سوا تیرے نہیں ہے کوئی تجھ سا مہرباں مجھ پر، سوا تیرے نہیں کوئی ہے. سوا تیرے نہیں ہے کوئی تجھ سا مہرباں مجھ پر، نہیں ہے کچھ کشش یارب یہاں میری اداؤں میں. واہ واہ واہ. سوا تیرے نہیں ہے کوئی تجھ سا مہرباں مجھ پر، نہیں ہے کچھ کشش یارب یہاں میری اداؤں میں. بے شک. بنا مانگے تیری نظر کرم میں ہیں جہاں والے، بنا مانگے تیری نظر کرم میں ہیں جہاں والے، ترس کر مجھ پہ بھی یارب کہ میں ہوں بے نگاہوں میں. واہ واہ واہ. بہت خوب. خطائیں ہی خطائیں ہیں میری تو زندگانی میں، خطائیں ہی خطائیں ہیں میری تو زندگانی میں، گزر جائے میرے مولا تیری رحمت کی چھاؤں میں. واہ واہ واہ. بہت خوب. عطا کرتا ہے تو سب کو، کوئی مانے یا نہ مانے، واہ واہ واہ. عطا کرتا ہے تو سب کو، کوئی مانے یا نہ مانے، عطا تیری ہی افضل ہے جہاں کی سب عطاؤں میں. واہ واہ واہ. بہت خوب. ادھر بے شک. بخشش کا بہرے بے کراں تیرا تلاتم میں، ادھر بخشش کا بہرے بے کراں تیرا تلاتم میں، ادھر ڈوبا ہوا ہوں میں میرے مولا خطاؤں میں. بہت خوب. کیا بات. ادھر بخشش کا بہرے بے کراں تیرا تلاتم میں، ادھر ڈوبا ہوا ہوں میں میرے مولا خطاؤں میں. خطاؤں میں. اور مقطع عرض ہے کہ رکھی ہر آن فضل اپنا منیر ناتواں پر بھی، منیر ناتواں پر بھی، رکھی ہر آن فضل اپنا منیر ناتواں پر بھی، تیرا عاجز نہیں پیارے یہ ہرگز بے وفاؤں. بے شک بے شک. واہ. واہ واہ واہ. رکھی ہر آن فضل اپنا منیر ناتواں پر بھی، تیرا عاجز نہیں پیارے یہ ہرگز بے وفاؤں میں. بے وفاؤں میں. نظارے تیری قدرت کے بہاروں میں خزاؤں میں، واہ واہ. جدھر دیکھوں ادھر تو ہے، تو ذروں میں فضاؤں. واہ واہ. واہ. بہت خوب. بہت واہ خوب. جی. بہت مہربانی خوب. جناب، بہت شکریہ جی، بہت خوب جناب منیر باجوہ صاحب کے. بہت شکریہ. جی جناب عبد الباسط انور صاحب. جی ہاں، حاضر ہوگا. اچھا، جی. کیا ہے صدر صاحب کی اجازت سے. جی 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 پڑھ دیں اب جلدی سے. جی. بھرے ہیں دشمنان علم و عرفاں، بھرے ہیں دشمنان علم و عرفاں، ادب پر وار دوں گا میں تو دل جان. امن سے واسطہ جن کا نہیں ہے،
मैं जब जब सोचता हूँ होता हूँ हैरान। अमीर शहर से जाकर ये कह दो अदब की महफिलें कर देंगी आसान। वाह ना जाने क्यों नफरत पसंद है, वाह हम मोहब्बत चार सू फैलाएं हर आन। वाह जो हैं बेसुर उन्हें लय से गरज क्या, सुनेंगे क्या वो मेरा कोई नगमा। वाह भरोसा उस पे दिल से मैं किया था, भरोसा उस पे दिल से मैं किया था, वो धोखा दे के मुझको खुद है शादां। वाह वाह मैं उससे प्यार कर कर था बहुत खुश, वो यादें आज भी लगती हैं अर्जां। वाह जहनों में सभी के ही घिरा हूं, मैं जहनों में सभी के ही घिरा हूं, जो अनवर को न समझे है वो नादां। वाह वाह जी वाह वाह बहुत खूब वाह जी अदब वाह पर वार दूंगा मैं तो दिल जान। बहुत एक खूब छोटी अनवर साहब जी। मेरी गजल के कुछ और अशार हैं, वो सुना देता हूँ। सदर साहब इजाजत है? जी जी पढ़ दें जी। वो जुल्म सह के तो एक बार भी जो उफ न करे, वो जुल्म सह के तो एक बार भी जो उफ न करे, वो एक शख्स है जो प्यार का सहारा है। वाह वो जो नफरतों की अदाएं खुशी खुशी झेले, वो नाम सब में मोहब्बत का इस्तेआरा है। इस्तेआरा है। वो जो नफरतों की अदाएं खुशी खुशी झेले, वो नाम सब में मोहब्बत का इस्तेआरा है। वो बांटता रहा हर एक में खुशी अक्सर, सभी में पहल किया जब कोई पुकारा है। पुकारा है जी। बिना मफाद के मेहनत से पाई दौलत को, बिना मफाद के मेहनत से पाई दौलत को, मदद की गैर की बनकर वो एक सहारा है। वाह खुदा के फजल से उसने शऊर वो पाया, खुदा के फजल से उसने शऊर वो पाया, समझ ही जाता रहा जिसका जब इशारा है। इशारा है। वाह वाह दिल तो सुना आज भी हैं उसके दीवाने, हसीन दिल तो सुना आज भी हैं उसके दीवाने, सभी को लगता है वो आज भी हमारा है। वाह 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 वो वाह जुल्म सह के तो एक बार भी जो उफ न करे, वो एक शख्स है जो प्यार का सहारा है। जो नफरतों की अदाएं खुशी खुशी झेले, वो नाम सब में मोहब्बत का इस्तेआरा है। हिसार में जो रहे प्यार के मेरे अनवर, हिसार में जो रहे प्यार के मेरे अनवर, वो एक शख्स है जो प्यार का सहारा है। जी बहुत खूब, जी बहुत शुक्रिया खूब जनाब बासित बासित साहब। अनवर साहिब, बहुत खूबसूरत कलाम पेश किया तो आपने। चौधरी कोलंबस खान साहब का फिर से बुला लें अगर वो आना चाहें सामने। जी उनके वो मौजूद हैं। उनका वीडियो नहीं खुला है लेकिन उनका आवाज़ खुली है उनकी, वो अगर चाहें आवाज तो खुली है। अपना कलाम पेश कर दें। जनाब कोलंबस खान साहब, हमारी आवाज आप तक पहुंच रही हो तो हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप जरा थोड़ी देर के लिए तशरीफ लाएं। मेरा ख्याल हमारी आवाज नहीं पहुंच रही या कोई है प्रॉब्लम, ठीक है जी। कुछ डॉक्टर छोटे साहब और हैं, अगर इजाजत सुनाऊं? दें तो मैं सिर्फ एक ही कलाम पेश किया है, मैंने एक और कलाम जी पेश आप कर दें। उसका जी आप कलाम आप पढ़े। आज तरन्नुम्स के साथ किसी जी ने गालिबन जी नहीं ठीक पढ़ा। है, तरन्नुम के साथ पढ़े। जी एक गजल के चंद अशार हैं जी इरशाद सदर साहब की इजाजत से। जी इरशाद आकीबत अपनी यहाँ कुछ तो संवारो यारो, वाह जिंदगी यूं ही ना बेकार गुजारो यारो, बहुत खूब बहुत खूब जी। वो तो हर वक्त
मुखातिब तुमसे, भूल कर तुम भी कभी उसको पुकारो यारो यारो, अपने ज़ाहिर को सजाने में लगे हो कब से, अपना बातिन भी कब किसी रोज निखारो यारो यारो, वाह यार। बहुत खूब। वाह वाह बेहयाई के अंधेरों में जाला कैसा, अपनी आँखों से ये ऐनक तो उतारो यारो, बहुत खूब। आप मिल जाएगी दुनिया में बुलंदी ही तुमको, खुद को पस्ती से जरा और हारो यारो, बहुत खूब, बहुत खूब। वाह। है अगर तुमको हदायत की मुबश्शिर ख्वाहिश, आदि कल्ब को भूले से न मारो यारो यारो, बहुत खूब वाह जी, वाह बहुत वाह खूब। बहुत खूब। आकिबत अपनी यहाँ कुछ तो संवारो यारो, बहुत खूब। जिंदगी यूं ही ना बेकार गुजारो यारो, बहुत बस खूब। इतना ही कलाम था। वाह वाह अब मैं सदर मोहतरम की खिदमत में दरख्वास्त करता हूं कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें और अपना कलाम पेश करें। जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब, उनकी बहुत शुक्रिया। शख्सियत किसी तारफ की मोहताज नहीं, 17 से जायद कुतुब के मुसन्निफ हैं, होम्योपैथिक डॉक्टर हैं और एक लंबे अरसा से इंग्लैंड में मुकीम हैं और मारूफ शोरा में उनका शुमार होता है और उनकी खिदमत में अब दरख्वास्त करते हैं कि वो अपना कलाम पेश करें। जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मुबशर शहजाद साहब। मैं कुछ कहने से पहले चौधरी जी कोलंबस खान साहब से गुजारिश करता हूं कि अगर वो तशरीफ रखते हैं तो आए अपना कलाम पेश करें। जी चौधरी कोलंबस खान साहब नहीं है। शायद आवाज नहीं जा रही उधर हाँ या कुछ है उनका, ठीक कोई बात नहीं। कोई हो गया। जी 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 आपका मुशायरा बहुत अच्छा था आज का। जी शायरों की तादाद बहुत कम थी, बढ़नी चाहिए, हमें उनको दावत कलाम देना चाहिए, उनको दावत भेजनी चाहिए। जी, दो तीन जी अहबाब जो हैं वो जी जल्दी चले गए बगैर जी जी पढ़े। तो आज के मुशायरे में अब्दुल बासित अनवर साहब ने दुबई से अपना हमदोनात से आगाज़ किया था, उसके बाद जी दुआए कलाम भी पढ़ा और उसके बाद कुछ और भी गज़ल भी बहुत अच्छी तरन्नुम के साथ आपने पेश की। जी और
شازیہ عالم شازی صاحبہ نے خوابوں کی صفات پر اپنا کلام پڑھا، ماشاءاللہ بہت اچھا تھا، منفرد انداز کا۔ سمرین ندیم سمر صاحبہ نے نئے سال کے حوالے سے نظم پیش کی اور جی بہت اچھا کلام پیش کیا۔ یقین و گمان کے عنوان کے تحت بھی ایک غزل پڑھی، ماشاءاللہ بہت اچھی پڑھی۔ اور مبشر شہزاد صاحب، آپ کا تو جواب نہیں ہے، آپ کی بہت اچھی نظامت بھی ہوتی ہے، آپ نے نظم بھی بہت اچھی پیش کی اور اب بھی آپ نے بہت اچھا کلام پیش کیا، یقین و گمان پر بھی تھی۔ تو کولمبس خان صاحب تشریف نہیں لائے اور سید معین شاہ صاحب نے نئے سال کے حوالے سے اچھا کلام پیش کیا تھا، بہت خوب۔ اور جناب منیر باجوہ صاحب ہمیشہ کی طرح بہت عمدہ، بہت اعلیٰ کلام بہت لے کر محبت آئے، آپ کی، ہمیشہ آتے ہیں بہت جی شکریہ۔ ماشاءاللہ۔ ہاں، اور نیا سال بدلتے ہیں، رجحان بدلتے ہیں جی۔ تو محترمہ صبا نور پوری صاحبہ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، انہوں نے فون کیا کہ وہ تشریف نہیں لا سکتی، تو میں آپ دوستوں کی اجازت سے غزل کے چند اشعار پیش کروں گا جی اور اس کے بعد ایک دعائیہ نظم سال نو کے حوالے سے ہے، جی اس کے بعد انشاءاللہ ہم اختتام کریں گے آج کے پروگرام کا۔ شہر کے اندر فتنے پھوٹے، شہر کے اندر فتنے پھوٹے، گھر گھر لگ گئی آگ۔ واہ، شہر کے اندر فتنے پھوٹے، گھر گھر لگ گئی آگ، محو خواب ضمیر کسی کا اور کسی کے بھاگ۔ واہ، بہت خوب۔ بستی بستی افسردہ ہے شہروں کا ماحول، بستی بستی افسردہ ہے چہروں کا ماحول، شہروں کا ماحول، آس بھرے الفاظ ہیں لیکن مایوسی کے راگ۔ بہت خوب۔ راہیں تکتے رہ گئے ساجن، لوٹے نہ مہمان، واہ، راہیں تکتے رہ گئے ساجن، لوٹے نہ مہمان، کسی کی یاد دلا کر اڑ گئے منڈیروں سے کاگ۔ کیا بات، کیا بات، کیا بات۔ اور مرغے مسلم کھانے والے یہ بھی چکھ کر دیکھ، مرغے مسلم کھانے والے یہ بھی چکھ کر دیکھ، یاد کا مکھن ڈال کے کیسا بنا ہے غم کا ساگ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے کھڑے صاحب، کیا بات۔ یاد کا مکھن ڈال، ویری گڈ، بات۔ مرغے مسلم کھانے والے یہ بھی چکھ کر دیکھ، چکھ کر دیکھ، یاد کا مکھن ڈال کے کیسا بنا ہے غم کا ساگ۔ بہت خون میرا تریاک ہوا ہے زہر بنی ہے کھال، خون میرا تریاک ہوا ہے زہر بنی ہے کھال، اس کو ڈس کر خود مر جائے کذب کا کالا ناگ۔ کیا بات، بہت خوب۔ اور توبہ کے پانی کا ساگر جلد منور ڈھونڈ، توبہ کے پانی کا ساگر جلد منور ڈھونڈ، دل کو راکھ بناتی جائے پاپ کی جلتی آگ۔ بہت معنی خیز کلام ہے جی کھڑے صاحب، بہت شکریہ جناب بہت گہرا منیر باجوہ صاحب۔ اور یہ آخر پہ ایک نظم پیش کرتا ہوں سال نو پر، ایک دعائیہ نظم ہے۔ جی ارشاد جی، بتاؤ۔ دل میں پھر امید کو اس سے مہمان پہلے کر دیا، دعائیہ نظم سے پہلے کوئی غزل کوئی اور ایک پیش کر دیں، پھر ایک بعد میں آخر میں دعائیہ ہو جائے گی۔ ہر نظر میں حسرتوں کے
زاویے رکھے ہوئے، ہوں، ہر نظر میں حسرتوں کے زاویے رکھے ہوئے، ہر زباں پر بے بسی کے ذائقے رکھے ہوئے، کیا بات، کیا بات، کیا بات، سنگ باری اور وہ بھی کانچ کے اشجار پر، آہا، آہا، سنگ باری اور وہ بھی کانچ کے اشجار پر، ڈالی ڈالی طائروں نے گھونسلے رکھے ہوئے۔ واہ کیا واہ، بات ہے، بہت خوب، بہت خوب، میں نے جھانکا جب گریباں میں تڑپ کر رہ گیا، ہاں، میں نے جھانکا جب گریباں میں تڑپ کر رہ گیا، واہ، ایک سینے میں ہزاروں بتکدے رکھے ہوئے۔ کیا بات ہے، کنڈے صاحب بہت کتوں خوب، لیا کلام آئی تس بہت کمال خوب، کر دی۔ جام شیریں سے ہے بڑھ کر موت عاشق کے لیے، آہا، ہاں، جام شیریں سے ہے بڑھ کر موت عاشق کے لیے، راہ الفت میں شہادت کے مزے رکھے ہوئے۔ کیا واہ، بات ہے جی، واہ، کیا بات، ماں کا دل تو پیار کا امڈا ہوا طوفان ہے، بے شک، ماں کا دل تو پیار کا امڈا ہوا طوفان ہے، جس میں جنت کے چمن پیروں تلے رکھے ہوئے۔ کیا بات ہے، بہت خوب، بہت کیا خوب، بات ہے گھنے صاحب، ایک ایک شعر ایک ایک جہان تو ہم بہت ہی کیا پیارا، سنوایا۔ بہت ہی پیارا، ماں کا دل تو پیار کا امڈا ہوا طوفان ہے، واہ، جس میں جنت کے چمن پیروں تلے رکھے بہت ہوئے۔ خوب، بہت خوب، کے چمن پیروں تلے، نیکیاں کر کے منور ڈال دو دریا میں تم، واہ جی، واہ دریا میں نیکیاں کر کے منور ڈال دو دریا میں تم، ہوں، آخرت میں ایک کے 70 سلے رکھے ہوئے۔ واہ، کیا 70 بات، سلے کیا رکھے بات، ہوئے، بہت خوب، واہ جی واہ، بہت کیا خوب، مضمون اٹھائے نا جی کنڈے صاحب، بہت واہ جی لذت واہ، آ واہ جی واہ، بہت شکریہ، گئی، لطف آ گئی۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ تو سال نو کی ایک دعائیہ نظم۔ جی دل میں پھر امید کو مہمان کر دے اے خدا، اے خدا، دل میں پھر آمین، امید کو مہمان کر دے اے خدا، یاس کے ماروں کو پھر حیران کر دے اے خدا، اے خدا، جانے کب سے چپ کے رو رہی ہے زندگی، رو رہی ہے جانے زندگی، کب سے چپ کے رو رہی ہے زندگی، روز و شب کی مشکلیں آسان کر دے اے خدا، اے خدا، آمین، آمین، بہت خوب، بہت خوب، درد کے لمحات ہیں اور سال نو بھی آ گیا، سال نو بھی آ گیا، درد کے لمحات ہیں اور سال نو بھی آ گیا، ہوں زندگی میں جشن کا سامان کر دے اے خدا، ہوں غمزدوں کو پھر سے کوئی تحفہ نایاب دے، ہوں غمزدوں کو پھر سے کوئی تحفہ نایاب دے، تحفہ نایاب، پھر مزین قلب کا گلدان کر دے اے خدا، واہ جی، واہ، گلدان بہت کر خوب، دے اے خدا، دل کے کاشانوں سے اب تو دور کر مایوسیاں، ہاں دل کے کاشانوں سے اب تو دور کر مایوسیاں، پھر سے روشن روح کا دالان کر دے اے خدا، بہت خوب، دالان کر دے اے خدا، سلام کر پھر دیا، سے بہت، طائر بہت، پھر سے طائر باغ میں نغمہ سرا ہونے لگے، پھر سے طائر باغ میں نغمہ سرا ہونے لگے، پھر اجاگر عشق کا ارمان کر دے یا خدا، ارمان پھر کر دے اے اجاگر عشق کا ارمان کر دے یا خدا، طالب افلاک کو صبر و قناعت ہو نصیب، آمین، طالب افلاک کو صبر و قناعت ہو نصیب، تو سخی ہے سب پہ یہ احسان کر دے یا واہ، خدا۔ کیا بات، کیا بہت بات خوب، ہے، کیا بہت کلام خوب، ہے، شکریہ۔ کیا بات، کیا پھر کلام ہے نظر کنڈے کے صاحب، شکریہ محترم، پھر نظر کے سامنے کوئی سنہرا باب ہو، ہوں پھر نظر کے سامنے کوئی سنہرا باب ہو، منفرد سب سے ہماری شان کر دے اے خدا، شان کر دے اے آمین، خدا، آمین، راہ پر آ جائیں پھر سے راہ سے بھٹکے ہوئے، واہ،
راہ پر آ جائیں پھر سے راہ سے بھٹکے ہوئے، اب حقیقت میں ہمیں انسان کر دے یا خدا۔ کیا بات، انسان کر دے یا کیا خدا۔ بات، بہت خوب۔ بھول بیٹھے ہیں پیام عظمت کردار ہم، بھول بیٹھے ہیں پیام عظمت کردار ہم فقیروں کو بھی اب سلطان کر دے یا خدا۔ واہ جی واہ، واہ، واہ جی واہ، بہت خوب۔ غضب کا کلام ہے، واہ۔ شکریہ۔ سلطان کر۔ کشتیاں اپنی بھنور سے جب نکالی ہیں تو پھر، کشتیاں اپنی بھنور سے جب نکالی ہیں تو پھر، دور اپنی راہ سے طوفان کر دے یا خدا۔ اے خدا۔ آمین۔ سال نو اب ہو مبارک ہے منور کی دعا، سال نو سب کو مبارک ہے منور کی دعا، عرض کے مقتل کا پھر ایوان، عرض کے مقتل کو پھر ایوان کر دے یا خدا۔ آمین، آمین، بہت غضب کا کلام جی۔ دل میں پھر امید کو مہمان کر دے یا خدا، یاس کے ماروں کو پھر، یاس کے ماروں کو پھر حیران کر دے یا خدا۔ بہت خوب جناب، بہت خوب، بہت بہت خوب، خوب جی زبردست کھنڈے صاحب، کلام پیش جی کیا۔ بہت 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 شکریہ لطف آیا آپ کے کلام کا جی۔ ایک ایک شعر کے اندر بڑا ہوا ایک ایک جہان جو ہے نا وہ سمویا ہوا ہے۔ بہت بہت محبت جی، آپ دوستوں کی۔ جی آپ بہت عمدہ۔ اختتام کیجئے۔ جی صدر صاحب کی اجازت سے جی اب اختتام کی جانب ہم بڑھ رہے ہیں۔ جی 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 اب آخر میں خاکسار اپنی طرف سے تمام شرکاء کا، تمام خواتین و حضرات کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہے کہ آپ سب نے اپنی گوناگون مصروفیات کے باوجود ہماری دعوت کو قبول کیا اور مشاعرے کو کامیاب بنایا۔ تمام شعراء نے بہت ہی خوبصورت اشعار پیش کیے اور داد وصول کی۔ سچ تو یہ ہے اچھا شعر کہے کوئی، میرے لب پہ داد ہمیشہ رہتی ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیشہ آپ سب کا حافظ و ناصر ہو آمین۔ اور آپ سب کو ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے، خوش و خرم شاد باد رکھے اور سب کی صحت و عمر میں بے انتہا برکت ڈالے اور یہ نیا سال سب کے لیے بہت ہی بابرکت اور خوشیوں والا سال ہو۔ آمین۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والی محافل میں گاہے بگاہے اسی طرح ملاقات ہوتی رہے گی۔ اس انشاءاللہ۔ وقت تک کے لیے آپ اپنا، اپنے اہل و عیال کا، اپنے عزیزوں کا، دوستوں کا، سب کا خیال رکھیے گا۔ اپنی محبت بھری دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ دعا کو ہاتھ جب اٹھیں تو بس اتنی گزارش ہے، کرو جب یاد اپنوں کو ہمیں بھی یاد کر لینا۔ ایک ایک کر کے اٹھ جاتے ہیں سارے لوگ، اچھی محفل کی یاد ہمیشہ رہتی ہے۔ اور آخر میں دنیا کے ان تمام ممالک میں تمام خواتین و حضرات کا بھی دلی شکریہ ادا کرتا ہوں جو انٹرنیٹ اور یوٹیوب کے ذریعے بڑی دلچسپی کے ساتھ دنیا کے مشرق و مغرب، شمال و جنوب میں اپنے گھروں اور دفاتر میں بیٹھ کر ہمارے مشاعرہ سنتے ہیں اور تاثرات کا اظہار بھی کرتے ہیں، ہماری حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ اب ہم رخصت ہوتے ہیں اور خدا حافظ کہتے ہیں۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ آئندہ اللہ حافظ جی، ملاقات پھر ہوگی۔ اللہ حافظ۔